अस्सलाम वालेकुम। 18वीं आईनी तरमीम को लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक बार फिर नोकझोंक शुरू हो गई है। मामला शुरू हुआ सानिया गुल प्लाजा से, जब वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 18वीं आईनी तरमीम को ढकोसला करार देते हुए तनकीद की कि इस तरमीम का बुनियादी मकसद बाइख्तियार मुकामी हुकूमतों का क़याम भी था, मगर बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ और तमाम इख्तियारात सूबाई दारुल हुकूमत में जमा हो गए। ख्वाजा आसिफ के इस बयान को पीपल्स पार्टी ने संजीदगी से लिया और आज कौमी असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद नवीद कमर ने इसका जवाब दिया कि 18वीं तरमीम को गाली देने के लिए कराची के गुल प्लाजा की आग को बहाना ना बनाया गया। आग के मामले पर 18वीं तरमीम को गैर जरूरी तौर पर खींच कर लाया गया है। नवीद कमर का कहना था कि मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से 18वीं तरमीम पर जो बातें की गईं, पीपल्स पार्टी उसे हुकूमती पॉलिसी बयान समझ रही है। नवीद कमर खदशा जाहिर कर रहे हैं कि वफाक सूबों को दिए गए वसाइल वापस लेना चाहता है। नाजरीन, ये तासुर अब आम हो चुका है कि हुकूमत 18वीं आईनी तरमीम से खुश नहीं है और बाज़ मामलात वापस वफाक को देने के हक में है, मगर पीपल्स पार्टी इस मामले पर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने के मूड में नजर ही नहीं आ रही है। 18वीं तरमीम पर तो पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ सेम पेज पर नहीं है, मगर इलेक्शंस एक्ट के मामले पर दोनों जमातें एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रही हैं। आज कौमी असम्बली ने इलेक्शंस तरमीमी एक्ट 2026 का बिल मंजूर कर लिया है, जो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। मंजूर शुदा तरमीम के तहत स्पीकर कौमी असम्बली या चेयरमैन सेनेट को अरकान असम्बली के असासों की तफसीलात शाया न करने का इख्तियार दे दिया गया है। असासों की तफसीलात ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल तक खुफिया रखी जा सकेंगी, ताहम असासों और वाजिबात की मुकम्मल और दुरुस्त तफसीलात इलेक्शन कमीशन को खुफिया तौर पर जमा कराना लाजिम होगा। इस तरमीम का बुनियादी मकसद अरकान असम्बली की ज़ाती सलामती और प्रिवेसी बताया जा रहा है, क्योंकि गैर ज़रूरी या हद से ज़्यादा इंकशाफ अरकान और उनके अहल खाना की सिक्योरिटी के लिए ख़तरा बन सकता है। इलेक्शन कवानीन के तहत इंतखाबी अपील्स और कानूनी तशरीह का दायरा इख्तियार भी सुप्रीम कोर्ट से लेकर वफाकी आईनी अदालत को दे दिया गया है। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की जानिब से तनकीद का वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने तफसील से जवाब दिया कि इलेक्शन कमीशन के बहुत से मामलात पहले भी आईनी अदालत गए हैं। सियासी जमात को कलअदम करार देना आईनी मामला था, जो अब आईनी अदालत में जाएगा, जबकि फ्लो क्रॉसिंग का मामला भी आईनी अदालत के दायरे इख्तियार में आएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि इलेक्शन कमीशन की 80% अपील्स सुप्रीम कोर्ट और 20% आईनी अदालत में जाए। कानून साजी में हुकूमत को ऑपोजिशन की जानिब से किसी किस्म का कोई चैलेंज दरपेश नहीं है, मगर 18वीं आईनी तरमीम और मुजव्वज़ा 28वीं आईनी तरमीम की बात हो तो हुकूमत अपने सबसे बड़े इत्तेहादी पीपल्स पार्टी से दूर नजर आती है। क्या ये मामलात भी खुश उसलूबी से हल हो जाएंगे, या आने वाले दिनों में ये कानूनी मामलात दोनों बड़ी जमातों के ताल्लुकात में टर्निंग पॉइंट साबित होंगे? इसी पर बात करेंगे मगर इस ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त शो के अंदर मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल अंजुम अकील साहब, जो कि गवर्नमेंट बेंचेस यानी नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अंजुम साहब ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल सेनेटर ज़मीर घुमरू साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल अहमद अवैस साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरे ख्याल से आज शो का आगाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कर लेना चाहिए। सेनेटर ज़मीर घुमरू साहब, आई होप कि जो आपने स्माइल शो के आगाज़ में रखी हुई है वो इख्तिताम तक बरकरार रही। सेंटर साहब, क्या हो गया? मतलब 18वीं तरमीम, आई नो कि इट्स वेरी वेरी क्लोज टू योर हार्ट, आपका एक पेट प्रोजेक्ट मैं कह सकती हूँ ये रहा है, लेकिन इसको लेकर के हुकूमती इत्तेहादी एक दूसरे के इतने खिलाफ क्यों हो गए? नोक चोक तो हो रही है। 18वीं तरमीम 2 चीजों पर मुश्तमिल है। एक तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को 8वीं तरमीम और 17वीं तरमीम जो जनरल ज़िया और मुशर्रफ लाए थे उसको ख़त्म किया, और नंबर 2 चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जो नुकात जो है वो तय किए गए थे उसको इम्प्लीमेंट किया, लेकिन पार्शली किया था। तो ये 18वीं तरमीम अगर आप आइन से निकालेंगे तो ये जनरल ज़िया और मुशर्रफ का आइन हो जाएगा। तो क्या ये जो है पॉलिटिकल पार्टीज को या मुल्क के अवाम को काबिल कबूल होगा? ये जो ख्वाजा आसिफ का बयान है कि 18वीं तरमीम में दूसरा जो इसका एस्पेक्ट है कि जो है वो लोकल गवर्नमेंट को मजबूत किया गया था। बिल्कुल आइन में आर्टिकल 148 डाला गया था कि ईच province shall establish the local government system and devolve financial, political and administrative authority to the elected representatives of the local government. उसके तहत जो है वो सिंध में कानून आया।
اس کو سپریم کورٹ نے MKM نے چیلنج کیا اور سپریم کورٹ نے اس کی انٹرپریٹیشن کی. اس کے بعد اس میں امینڈمنٹ کی گئی 2022 میں اور وہ نافذ العمل ہے. اور کانسٹیٹیوشن میں یہ ہے کہ فیڈرل پروونشل گورنمنٹ اور لوکل گورنمنٹ یہ اسٹیٹس ہیں اور یہ اسٹیٹس جو ہے وہ ڈیوالو کریں گی اپنی جو ہے وہ اتھارٹی ڈیسینٹرلائز کریں گی. آرٹیکل 37 میں لکھا ہوا ہے تینوں کریں گی. فیڈرل گورنمنٹ بھی کرے گی, پروونشل گورنمنٹ بھی کرے گی اور لوکل گورنمنٹ بھی کرے گی ٹو دا ٹاؤن اینڈ وارڈ لیول. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو سندھ میں قانون لایا ہے اس میں کراچی میں 13 ٹاؤن میونسپل کارپوریشنز ہیں اور وہ ان کو جو ہے وہ اختیارات دیوال کیے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں. تو 18ویں ترمیم پر جو ہے وہ تنقید کرنا, آئین میں یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ جو ہے وہ صوبائی حکومت کے اختیارات کوئی لوکل گورنمنٹ کو جائیں گے. لوکل گورنمنٹ کا اپنا اسکوپ ہے, صوبائی گورنمنٹ کا اپنا اسکوپ ہے, فیڈرل گورنمنٹ کا اپنا اسکوپ ہے اور تینوں کو جو ہے وہ اپنے اپنے پاورز جو ہے وہ نچلی سطح تک ٹرانسفر کرنے ہیں. جیسے صوبے کو جو ضلع تک کرنے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اس طریقے سے کرنا ہے اور لوکل گورنمنٹ کو یونین کونسل اور ٹاؤن. یہ ڈیولیشن کا پلان کانسٹیٹیوشن میں یہ ہے. لیکن اس پر تنقید اس وجہ سے کی جاتی ہے کہ پروونسز کو کمزور کیا جائے, ان سے اختیارات چھین کر جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ان کو کمزور کیا جائے, جیسے جنرل ضیاء اور مشرف نے کیا تھا. پھر سینٹرلائزیشن کی جو مہم ہلائی تھی اور ابھی بھی جو وہ کہتے ہیں کہ پروونسز کے پاس ریسورسز ہیں. تو میں آپ کو ریسورسز کی بات بتاؤں کہ پروونسز کے پاس فیڈرل گورنمنٹ سے بہت کم ریسورسز ہیں کیونکہ NFC سے ان ایفیکٹ پروونسز کو 6.8 ٹریلین جو ہے وہ ملتے ہیں اور جو بھی کم ہو کر کم ہی ملتے ہیں. اور فیڈرل گورنمنٹ کا صرف سولین ایکسپینڈیچر 7 ٹریلین ہے جو کہ 2.5-3 ہزار ارب ہونا چاہیے. تو فیڈرل گورنمنٹ اپنا سولین ایکسپینڈیچر کم کرنے کی بجائے صوبوں کو کہتی ہے جن کے پاس ایجوکیشن, ہیلتھ, لینڈ آرڈر, لوکل گورنمنٹ سب ساری ذمہ واری ہے. Senator تو Saab, وہ to tell you the یہ truth, ریسورس. sir, allow me for the interjection. To tell you the truth, sir, جو الزام آپ وفاق پر لگا رہے ہیں یا میں یوں کہہ لوں کہ جس خدشے کا آپ اظہار کر رہے ہیں کہ وفاق کو اس چیز سے پرابلم ہے کہ ڈیمولیشن آف پاور جو ہے وہ نہیں ہو رہا, وہی الزام کہیں نہ کہیں صوبائی حکومتوں پر بھی لگ رہا ہے, یعنی آپ پر بھی لگ رہا ہے کہ جو صوبے ہیں وہ فردر اپنی پاور نیچے لوکل سسٹم کو نہیں دے رہے. سر میں نے وہی بات کی کہ ہم نے جو لوکل گورنمنٹ لائے ہیں وہ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن ہے اور سپریم کورٹ نے اس کی انٹرپریٹیشن کی ہے. اس کے بعد جو ہے اس کو امینڈ کیا ہے اور لوکل گورنمنٹ کے جو اختیارات ہیں وہ اس کے مطابق ہیں. صوبائی گورنمنٹ کے جو ہے کانسٹیٹیوشن میں اختیارات ہیں اور فیڈرل گورنمنٹ کی کانسٹیٹیوشن میں اختیارات ہیں. ڈیولیشن کی پلان یہ ہے کہ یہ تینوں گورنمنٹ نچلی سطح تک جو ہے وہ اختیارات جو ہے وہ ڈیسینٹرلائز کریں گی. یہ نہیں ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے اختیارات یا پروونشل گورنمنٹ کے اختیارات لوکل گورنمنٹ کو دیے جائیں گے, یہ نہیں ہے. ڈیولیشن میں تینوں کو اسٹیٹ مانا گیا ہے اور کانسٹیٹیوشن میں یہ پلان ہے جس پر پاکستان پیپلز پارٹی نے عمل کیا ہے اور یہ عوام کی بہتری کے لیے ہے کہ صوبے مضبوط ہوں گے کیونکہ گورننس صوبوں کے پاس ہے. ایجوکیشن صوبہ دیتا ہے, ہیلتھ صوبہ دیتا ہے, لوکل گورنمنٹ صوبہ چلاتا ہے, ایگریکلچر, انڈسٹری سب صوبائی سبجیکٹ ہے. لیکن چاروں صوبوں کو جو NFC شیئر ملتا ہے حصہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کے سولین ایکسپینڈیچر سے کم ہے. حالانکہ فیڈرل گورنمنٹ کی جو سولین ریسپانسبلٹیز ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد وہ بہت کم ہے. وہ اس کو 2.5-3 ہزار سے جو ہے وہ فیڈرل سولین ایکسپینڈیچر چلانا چاہیے, لیکن وہ 7,000 ارب لیتے ہیں اور پھر بھی وہ بیوروکریسی کہتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ صوبوں سے زیادہ پیسے ملنے چاہیے, جو کہ اس ملک کے ساتھ بڑی زیادتی ہے, ملک کے عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہے. چلے اسی زیادتی پر بات کرتے ہیں. جو وکیل صاحب 2 سوال میں نے آپ سے کر رہے ہیں بیک ٹو بیک, لیکن فرسٹ تھنگ فرسٹ, یہ جو خدشات پیپلز پارٹی بتا رہی ہے کہ آپ وفاق دل کے کسی کونے میں, دماغ کے کسی کونے میں یہ خدشات ہیں کہ ہاں مطلب کہ ہم نے کچھ چھیڑ چھاڑ کرنی ہے 18ویں ترمیم کے ساتھ, پہلے تو اس پر بات کر لیں پھر میں آگے بات کروں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی 18ویں ترمیم جو میثاق جمہوریت کا حصہ تھی اور اس لیے وہ 18ویں ترمیم پر عمل درآمد بھی کیا گیا, لیکن آج کام میں کچھ وقت کے ساتھ ساتھ اصلاحات کی ضرورت ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ 18ویں ترمیم کے ساتھ صوبوں کو بہت زیادہ اختیارات مل گئے ہیں اور بالخصوص KPK کی بات کریں آج تو وہاں کے جو حالات ہیں وہ دہشت گردی عام ہے اور روزانہ لوگ شہید ہو رہے ہیں, لیکن وہاں کی حکومت کہتی ہے کہ یہ وفاق کا معاملہ نہیں, یہ صوبے کا معاملہ ہے. جب صوبہ اپنی ڈیوٹی انجام نہیں دے رہا تو پھر وفاق کو وہاں آنا پڑتا ہے. تو وفاق کو آنے کے لیے ایک صوبائی حکومت کو جتنے اختیارات دیے گئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ملک, کیونکہ سارے صوبے پاکستان کا حصہ ہیں اور پاکستان کی فیڈریشن مضبوط ہوگی تو سب مضبوط ہوگا. اب ہر صوبہ اپنی من منانی شروع کر دے تو پھر وفاق کہاں گیا, وفاق کی مضبوطی نہ رہی. ابھی آپ دیکھیں کہ ملک میں ایک جنگ کا حالات ہیں اور جس طرح خیبر KP میں جس طرح ہماری افواج
دہشت گردی کے ساتھ لڑ رہی ہیں، افغانستان کے بارڈر ہے ساتھ، وہاں ایک جنگ ہو رہی ہے، پھر لاسٹ حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری ہندوستان کے ساتھ جنگ ہوئی ہے. ان تمام چیزوں کے انجم لیے عقیل صاحب ایک بات کہوں آپ کو، جس طرح جی پیپلز جی پارٹی کا موقف ہے نا کہ 18ویں ترمیم کو کھینچ تان کے زبردستی گل پلازا کے ساتھ جوڑا گیا ہے، اسی طرح مجھے لگتا ہے آپ کے پی کے کو کھینچ تان کے اس چیز کے ساتھ جوڑ نہیں رہے نہیں ہیں. نہیں میں نے نہیں پہلے نہیں نہیں، بیسک جو پہلے جو آپ آپ سینیٹر صاحب کی تسلی تو کرا دیں کہ کوئی چھیڑ چھاڑ ہو نہیں رہی ہے 18ویں ترمیم کے ساتھ کہ نہیں، ورنہ اسی شو میں نہیں گرما گرمی شروع ہو جائے گی. جی سر. میں کہنے کا مطلب یہی ہے کہ میں کہتا ہوں وقت کے ساتھ ساتھ اصلاحات کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ اب دیکھا جا رہا ہے کہ اتنے زیادہ اختیارات کی وجہ سے پاکستان کی فیڈریشن کمزور ہو رہی ہے، اور صوبوں کو اتنے زیادہ اختیارات دینے سے صوبے اپنے عوام کو وہ فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے، وہ سہولتیں نہیں دے رہے جو کہ انہیں 18ویں ترمیم کے بعد ان کو اپنے ذمہ لی تھی. اس لیے لوگوں کی بہتری کے لیے، اور جس طرح ابھی جو آج سانحہ کراچی جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، ایک دفعہ پہلے ہوا تھا سانحہ، اور ایک یہ سانحہ، دو سانحے بڑے ساری میں سمجھتا ہوں کہ دل کو ہلا دینے والے سانحے ہیں، اور بالکل. بڑی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کی بالخصوص صوبائی حکومت کی نااہلی سامنے آئی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ وہاں مضبوط نہیں ہے، لوکل گورنمنٹ ڈھانچہ ہی نہیں ہے. ابھی آپ جب دیکھیں فائر بریگیڈ کی بات ہوئی، فائر بریگیڈ نہیں ہے، سر ایمرجنسی سیڈیز ایک نہیں منٹ ہے. انجم عقیل صاحب، ایک اور چیز سر، بے شک آپ نے فرمایا کہ جی لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ اتنی مضبوط نہیں ہے، ڈھانچہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، سندھ میں نہیں ہے، آپ یہی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ کے پنجاب میں کون سا ہے؟ اگر میں لاہور کی بات کروں تو لاہور کے اندر تو میئر بھی کوئی نہیں ہے. مطلب یا تو آپ ایگزامپل سیٹ کریں کہ دیکھیں جی ہم نے یہ با اختیار لوکل گورنمنٹ سسٹم بنایا ہے، اب جو پیپلز پارٹی ہے وہ اس کا رول ماڈل فالو کرتے ہوئے اپنا جو لوکل سسٹم ہے اس کو با اختیار بنا لے. کراچی کا تو پھر بھی میئر ہے سر، آپ کے پاس تو میئر بھی نہیں ہے. دیکھیں بات ہے جو میرے خیال میں یہ ابھی الیکشن دوبارہ ہو جائیں گے. میئر پہلے لاہور میں تھے اور بڑی اچھی کارکردگی انہوں نے دکھائی ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. لیکن کراچی میں تو میئر موجود ہے نا، تو ان کے وہ کارکردگی دکھائیں، کیا کارکردگی ہے. مجھے دیکھیں جی یہ اس لیے نہیں کہ 18ویں ترمیم، مسئلہ یہ ہے کہ کچھ جو 18ویں ترمیم سے اختیارات دیے گئے ہیں وہ میرے خیال میں اس سے اتنے زیادہ دیے گئے ہیں جو کہ وہ عوام کو پروٹیکٹ نہیں کر رہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کہاں گیا، وفاق کہاں گیا؟ تو اوئے جب ہوئے ہوئے. وفاق کا عمل دخل ہی نہیں ہے، وہاں اختیارات ہی سارے دے دیے ہیں، تو وفاق کیا کرے گا وہاں پہ؟ ٹھیک اس ہے سر. لیے کچھ اس کو نظر ثانی، یہ نہیں کہ وفاق 18ویں ترمیم کو ٹوٹل ختم کر دیا جائے گا، کوئی ختم نہیں کیا جا رہا. صوبوں کی جو انڈیپینڈنس رکھی جائے گی، لیکن بالکل. ساتھ کچھ اختیارات وفاق کو، مثلا آپ جس طرح بھی میں نے کہا کہ NFC وارڈ کی انہوں نے بات کی، دیکھیں پیسے سارے چلے جائیں صوبوں کو تو ہم جنگ کہاں سے لڑیں گے، اسلحہ کہاں سے خریدیں گے؟ وہ آج دنیا کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. پاکستان کے خلاف انڈیا کا محاذ علیحدہ ہے، اسرائیل کا علیحدہ ہے، صحیح ہے. افغانستان کا علیحدہ ہے. تو ان سب کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے. تو وہ اس لیے کہا گیا کہ پوری اٹانوی دینے کی بجائے. اور دوسری بات یہ ہے، ایک تو یہ پیسوں کی ضرورت ہے وفاق کو، دوسری میں کے پی کے کی اسی مثال دی ہے آپ کو کہ وہ کہتے ہیں جی کہ ہم انڈیپینڈنٹ ہیں، ہمیں وفاق انٹرفیئر ہی نہیں کر سکتا. وہاں دہشت گردی ہو رہی ہے، مسلح افواج کے لوگ روزانہ شہید ہو رہے ہیں، سویلین شہید ہو رہے ہیں، اور دوسری لا انفورسمنٹ لوگ شہید ہو رہے ہیں. ملک پورا بدامنی میں ڈال چکا ہے. پوری دنیا سمجھ گئے جو سر. پاکستان کے ساتھ بزنس کرنا چاہتی ہے، اس میں بدامنی سمجھ کی گئی وجہ سے نہیں انجم کرنا صاحب، چاہتی. آپ کی بات سمجھ گئی. ذرا دیکھتے ہیں کہ احمد اویس صاحب کو کتنی سمجھ آئی ہے اور سینیٹر صاحب کو. مجھے آپ کی بات سمجھ آ گئی ہے. سینیٹر صاحب سوری احمد اویس صاحب، آپ سے بھی میں نے 2-3 سوال اکٹھے ہی کرنے ہیں، لیکن سب سے پہلے ایک چیز کہ مجھے یہ سمجھ آ گئی ہے کہ انجم عقیل صاحب جو کہہ رہے ہیں نا اصلاحات کرنے کے، چھیڑ چھاڑ تو ہونی ہے 18ویں ترمیم کے ساتھ. آپ کو لگ رہا ہے کہ جو نون لیگ کہہ رہی ہے، جو گورنمنٹ کا موقف ہے وہ کریکٹ ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا موقف کریکٹ ہے؟ مطلب آپ کس کے ساتھ ہے، پیپلز پارٹی یا گورنمنٹ، اس 18ویں ترمیم کے معاملے پر، لوکل گورنمنٹ کو فل پاور دینے کے معاملے پر؟ دیکھیں کچھ تھوڑا بہت بیلنس تو کرنا میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ یہاں پہ بیہائنڈ دا سین کچھ اور ہے، اور وہ یہ ہے کہ 28 امینڈمنٹ کا جو سارا پروسیجر جو بنایا جا رہا ہے، اور اس کے لیے جو گراؤنڈ پریپیئر کی جا رہی ہے، اور جو کنفرنٹیشن کی جو صورت بھی بن رہی ہے، اس کے پیچھے اپریہینشنز ہیں، اور اپریہینشن یہ ہے کہ یہ صوبوں کو سب ڈیوائڈ کریں گے. ٹھیک ہے. یہ جو 17ویں 18ویں ترمیم کے اوپر بات آ رہی ہے، یہ اصل بات یہاں جا کے ختم ہوگی
کہ صوبوں کو سب ڈیوائڈ کریں گے تو یہ 18ویں ترمیم والا تو وہ سارا شرازہ بکھر جائے گا نا. پھر ایک نیا آپ کو نیا سیٹ کرنا پڑے گا, ایک پورا سیٹ اپ ایک نیا لے کر آئیں گے جو اس قسم کے نظام کو سوٹ کرتا ہوگا. یہ 28th امینڈمنٹ جو ہے وہ بیسیکلی جو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ یہ چیز سامنے لے کر آئیں گے, کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بڑے بڑے, یہ جیسا کراچی بہت بڑا ہے, فلاں بڑا, یہ پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے, اس کو یہ سر پرابلم یہ ہے, آپ اس میں اپنے یہ پرابلم تجزیے ہے. کی روشنی میں کہہ رہے ہیں کہ آپ انفارمیشن کی بیس پر کہہ رہے ہیں احمد صاحب؟ جی یہ تجزیے کی روشنی میں کہہ رہے ہیں کہ اپنی انفارمیشن کی روشنی میں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ سر اگر کچھ چھیڑ چھاڑ ہوتی بھی ہے تو سر یہ ابھی انجم وکیل صاحب نے بڑا کلیئرلی یہ بتایا کہ بھائی کے پی کے کی کلاسک ایگزامپل ہے, اتنا سب کچھ دے کر کے بھی, صوبے اپنے حصے کا پیسے دے کر کے بھی کوئی پرفارمنس تو دکھائی نہیں ہے کے پی کے نے. تو اب ظاہر سی بات ہے پھر وفاق کو ری وزٹ کرنا پڑے گا کہ ان کو صوبے کو کتنی پروونشل اٹانومی دینی ہے کہ نہیں دینی. جی سر, ایک بات تو ہے کہ لوکل گورنمنٹ جو ہے یہ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے جو اب تک پوری نہیں ہوئی, کسی گورنمنٹ نے پوری نہیں کی. وجہ یہ ہے کہ یہ ڈیوولوشن آف پاور میں یہ اتھارٹی جو ہے لوکل گورنمنٹ کو دینے نہیں چاہتے ہیں یہ سیاستدان جو ہیں پولیٹیشین, کیونکہ یہ پیسہ کا مسئلہ اس کے اندر آ جاتا ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے. اب آپ دنیا میں ترقی یافتہ ممالک میں دیکھیں تو لوکل گورنمنٹ کا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کس تیزی سے کتنا فلرش کر رہا ہے, اور یہ جو ان کا جو پروگرام ہے جس میں وہ ویلفیئر اسٹیٹ کا, اس کے اندر بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے لوکل گورنمنٹ کے سیٹ اپ کی. یہ یہاں پہ یہ جو اس نے پرویز مشرف نے جب یہ شروع کیا تھا, اٹ واز وتھ گڈ انٹینشن, لیکن انہوں نے ایک دم سے پورے ملک میں وداؤٹ پریپیئرنگ دی پیپل فار دیٹ پرپز انہوں نے ایک دم سے انسٹال کر دیا, اور وہ فزل آؤٹ ہو گیا کیونکہ ساری پولیٹیکل پارٹیز نے یہ تہیہ کیا ہوا تھا کہ اس کو فیل کرنا ہے. جو حقیقت کی بات ہے, اس کو نیشنلسٹ پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے تو اب بھی یہی پوزیشن ہے کہ یہ اصل میں تو یہ سسٹم میں ایک بہت بڑی تبدیلی لانا چاہ رہے ہیں, اور اس تبدیلی کے پیش نظر یہ ایک کنفرنٹیشن کی صورت جو ہے اپریہنسو ہو رہے ہیں چھوٹے صوبے بہت زیادہ. اچھا جی, مجھے یہ بتائیں کہ تبدیلی کون کون لانا چاہ رہے ہیں؟ دونوں پارٹیز کے متفق ہے تبدیلی لانے میں آپ کی انفارمیشن کے مطابق؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں متفق ہیں اس تبدیلی کے لیے, اور یہ جو آپ کو نوک جھوک نظر آ رہی ہے یہ ایک جسٹ ٹو کور اپ ہے, یا آپ جینوئنلی سمجھتے ہیں کہ دونوں پارٹی میں کوئی اٹھ کھڑکا ہونے والا ہے؟ دونوں متفق نہیں ہے نا, دونوں متفق نہیں ہے اس کے اوپر. آل رائٹ, پیپل پارٹی بالکل متفق نہیں ہے. صوبوں کے سب ڈویژن کے اوپر پیپل پارٹی متفق نہیں ہے. یہ اس کی جو ہے وہ سب ڈویژن کرنا نہیں چاہتے. ٹھیک ہے, اور بھی بہت ساری پارٹیز ہیں جو متفق نہیں ہیں. آپ سب ڈویژن کرنا چاہتے ہیں سر؟ یہ تو صرف اس وقت جو ہے نون لیگ جو ہے وہ ان لائن ود دی اسٹیبلشمنٹ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ جو ہے یہ تبدیل کر دیا جائے. آپ کیا چاہ رہے ہیں احمد عبید صاحب؟ آپ نون لیگ کو سپورٹ کریں گے؟ ڈو یو بلیو ان دی ڈیولوشن آف دی پاور؟ آپ چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی لوکل باڈیز کا سسٹم انڈیپینڈنٹ ہو, وتھ فل پاور ہو؟ ہونا چاہیے, بالکل صحیح طریقے سے اگر فنکشن کرے ضرور ہونا چاہیے, ضرور ہونا چاہیے. لیکن وہاں ان کو تو فنڈ کی بھی پرابلم ہے, ان کو تو بالکل ہی اسٹیپ مدرلی ان سے ٹریٹمنٹ بھی رکھا گیا نا. ان کا فنڈ وغیرہ کے اندر بھی ان کو جو جتنے فنڈ ایلوکیشن ہونی چاہیے وہ بھی ان کا پورے نہیں مل رہے. ارے یہ تو نہ کریں سر, ابھی کل میں نے اس کے اوپر احمد عبید صاحب یہ مجھے لگ رہا ہے کہ لگے گا کہ میں کل والا شو ریپیٹ کر دوں, کہ ابھی کل میں نے ایکسٹینسولی اس کے اوپر شو کیا کہ کس طریقے سے ہمیں یہ بتایا گیا کہ جی خیبر پختونخوا کو باقی جو صوبے ہیں انہوں نے اپنا حصہ دیا فائنینشلی, کہ جی کے پی کے اندر جو ہے کیونکہ دہشت گردی کی بھی لہر چل رہی ہے اپنا کام وہ کر لے, لیکن کے پی کے اندر تو کسی صورت جو ہے کوئی بہتری نظر نہیں آئی. آپ بالکل اس کے برعکس چیزیں بتا رہے ہیں کہ آپ کو اپنے حصے کا بھی فنڈ نہیں ملا. تمام صوبوں نے اپنے حصے کی جو رقم تھی وہ کے پی کے کو دی. میں نے ابھی ساری ڈیٹیل آئی ہے کہ کتنا ایلوکیشن جو ہے فنڈز کی صوبوں میں آ رہی ہے. اس میں دیکھیں آپ کیا پوزیشن ہے کے پی کے کی اور بلوچستان کی. سب سے کم ہے ان دونوں کے, بہت ایز کمپیئر ٹو سب سے زیادہ پنجاب ہے, اور ایگزاربیٹنٹلی بہت زیادہ ہے. تو یہ تقسیم جو ہے یہ اس میں کوئی ایک پیرامیٹرز نہیں فکس کیے کس بیس کے اوپر آپ یہ تقسیم کر رہے ہیں اور کس طرح سے کریں گے.
अंजुम अकील तो साहब, इस वजह से ये टेंशन जो है ये डेवलप हो रही है। और ख्वाजा साहब ने तो आज जिस तरीके से बातचीत की है, ये इंडिकेटर है कि ये मुस्तकबिल करीब में ये काफी टेंशन जो है ये डेवलप हो जाएगी, और पीपल ऑल राइट, पार्टी मेरे और नून साथ लीग के रहिए अंदर भी अहमद जो अवैस साहब, मेरे इस साथ वक्त रहिए। बहना ये जो अहमद अवैस साहब की प्रिडिक्शन है अंजुम अकील साहब, क्या आप इससे सहमत हैं कि आने वाले दिनों में टेंशन बढ़ने वाली है? और सर मेरा सवाल जो ये है कि आप मुझे अकेले नजर आ रहे हैं, पीटीआई भी जो है वो पीपल्स पार्टी का साथ देने वाली है व्हेन इट कम्स टू दिस पॉइंट ऑफ टाइम। देखें जी, असल बात पहले तो कहा जी, एनएफसी में अवार्ड में इनको अपने शेयर से 1% ज्यादा मिल रहे हैं। पहले तो इनको ये पता होना चाहिए 1% इनके सूबे की हालात देखकर इसको इन सारे सूबे अपने शेयर में से दे रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि सूबा के हालात ठीक करना क्या जिम्मेदारी वफाक की है या इनकी है, पहले तो ये पता चले। ये ना अपने से जब वहाँ दहशत गर्दी होती है तो ये अपने जमीन लेते नहीं है, जब वफाक काम करता है तो उस वक्त कहते हैं जी कि वफाक ने इंटरफेयर किया, हमसे मशवरा नहीं किया, हम इत्मीनान नहीं लिया। मुझे पहले ये समझ नहीं लगती कि इनका रुख कौन सा है। दूसरी बात यह है कि इंतजामी ढांचे जितने ज्यादा बन जाएं, उतना जितना छोटा होगा उतना ज्यादा मैनेजेबल होगा। तो इंतजामी ढांचों की बात हो रही है इस वक्त, इंतजामी ढांचे ज्यादा से ज्यादा बनाए जाएं ताकि जिस तरह आज सानिया कराची हुआ है, ये इस ज्यादा से ज्यादा वो इंतजामी ढांचे बनने से लोग इख्तियारात निचली लेवल तक जाएंगे और फिर ऐसे हादसे होने से काफी हद तक बचत आएगी। ये तो इंतजामी ढांचों की बात हो रही है। बाकी बात यह है कि पीपल पार्टी और या पीटीआई या किसी और की बात नहीं है। अगर ये इंतजामी ढांचे बने तो फिर तमाम सूबों में बनेंगे, कोई एक सूबे में नहीं बनेगा ना। कोई किसी को तकलीफ होगी जी यहाँ कराची में क्यों बन गया, हसन में क्यों बन गया, और के पी के में क्यों बन गया, और बलुस्तान इतना बड़ा सूबे आपके सामने है जैसा वहाँ दहशत गर्दी हो रही है और इतना रकबा कितना ज्यादा है, लेकिन इंतजामी ढांचे एक ढांचा है जिसकी वजह से पूरा वो सिस्टम नहीं चल रहा। तो इसलिए छोटे इंतजामी ढांचे बनाने में क्या हर्ज है ताकि सिस्टम को इजीली मैनेज किया जा सके, अपने अंजुम अपने अकील इलाके के साहब, साथ मुझे संभाला तो जा इसमें सके। कोई हर्ज नहीं नजर आ रहा, बट मसला ये है कि जो आपके इत्तेहादी है, पीटीआई को तो छोड़ें, पीटीआई के साथ तो शुरू से आपकी कभी नहीं बनी, लेकिन जो पीपल्स पार्टी है जिसके साथ आपकी बनती भी है बिगड़ती भी है, अगर पीपल्स पार्टी ही नहीं मान रही है तो आप किस तरीके से इसको मैनेजेबल करेंगे, किस तरीके से आप इसको एक्सेप्टेबल करेंगे? क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर पीपल्स पार्टी का जो स्टांस है आज का, लेट इट बी सेनेटर साहब, लेट इट बी नवीद कमर साहब, जो पीपल्स पार्टी का स्टांस है, ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में टर्निंग पॉइंट ला सकता है। और यही चीज अहमद अवैस साहब भी प्रिडिक्ट कर रहे हैं। मनाएंगे कैसे पीपल्स मेरे पार्टी को ख्याल आप? मेरे ख्याल में ऐसी बात नहीं है। देखिए अभी ये वैसे बाई द वे बात हुई है, कराची का सानिया हुआ जिसकी वजह से बात हुई है। अगर ऐसा कोई अमल हुआ तो उसमें तो पीपल पार्टी तमाम पार्टियों को इत्मीनान में लिया जाएगा, और पीपल पार्टी जो हमारी इत्तेहादी है उनको तो लाजमी इत्मीनान में लिया जाएगा। और मेरे ख्याल में उनके इत्मीनान के बगैर कोई ऐसा काम नहीं होगा। जो लोगों की जो प्रोडक्शन है कि इनके हालात खराब होंगे, इंशाल्लाह हालात खराब नहीं होंगे, ये हालात हमारे इंशाल्लाह ठीक रहेंगे। हाँ, थोड़े बहुत अपने अपने इलाके की अपने अपने सूबे की दफा में हर आदमी बात करता है, करनी भी चाहिए क्योंकि वहां को भी दिखाना होता है। लेकिन इसके बावजूद जो मुल्क के लिए बेहतर होगा वो फैसले किए जाएंगे, जो सूबों के लिए बेहतर होंगे वो फैसले किए जाएंगे। कोई जबरी फैसला ढोंसा नहीं जाएगा। ये एक तो ये क्लियर होना चाहिए। सबको इत्मीनान में लेकर फैसले करेंगे। बाकी इस वक्त जो हालात हैं, मैं समझता हूँ कि मुल्क को सख्त यूनिटी की जरूरत है। इस वक्त मुल्क के अंदर जो खलफशार हैं वो आप बिलखसूस दहशत गर्दी के, वो पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी अहम जरूरत बन गई है ठीक करना। उसके लिए एट ऑल मीन्स हमको जाना चाहिए। चाहे मैं तो समझता हूँ कि सूबे को भी सोचना चाहिए कि हमें दहशत गर्दी भाई कैसे खत्म इलेक्शन करनी है। तरमीमी एक्ट के ऊपर तो सबने सर जोड़ लिए हैं सर, फौरी तौर पर नाफिजुल अमल भी हुआ है कि जी जो इलेक्टेबल्स हैं उनके जो असासे हैं वो इतने ज़्यादा डिस्क्लोज ना किए जाएं, 1 साल तक जो है उनको छुपाया जा सकता है। और इसका रीज़न ये दिया गया है कि जी प्रिवेसी मेंटेन रखी जाएगी। इसके ऊपर तो सेनेटर साहब, अंजुम अकील साहब, पीटीआई भी टू सम एक्सटेंट एवरीबडी इज ऑन बोर्ड। सेनेटर साहब पहले जो अंजुम अकील साहब ने कहा कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स, ये पहले ही पाकिस्तान में जो है वो तजुर्बा हो चुका है। सूबे खत्म किए गए थे, 1 यूनिट में एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन बनाई गई थी, वो नाकाम रहा, मुल्क टूट गया। पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल पार्लियामेंट्री निज़ाम पर मुहित है। एक तो फेडरेशन मीन्स 4 सूबे, और जो है
पार्लियामेंट्री सिस्टम। अगर आपने इसको तबाह करना है, पहले 1 यूनिट के दौर में तबाह हो गया था, मुल्क टूट गया था, अगर आप इसके साथ टिंकर करेंगे तो इसके खतरनाक नताज निकलेंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पहले ही हैं, डिवीजन एंड डिस्ट्रिक्ट पहले ही मौजूद हैं, और लोकल गवर्नमेंट का सेपरेट सिस्टम होता है। जनरल ज़िया ने भी ये किया था कि लोकल गवर्नमेंट को इस्तेमाल किया था पॉलिटिक्स के खिलाफ, जनरल मुशर्रफ ने भी ये किया था। हम कहते हैं कि लोकल गवर्नमेंट बिल्कुल स्ट्रांग हो, और हमारे यहाँ जो आप गोल्ड सेंटर का जो है वो जिक्र कर रही हैं, बड़ा सानिया है, और हम उस पर जो है वो बहुत कार्रवाई कर रहे हैं। लेकिन वहाँ जो हमारे कराची में 13 टाउन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन हैं, वो जिस कॉर्पोरेशन की हदूद में आता है उसमें हमारा चेयरमैन नहीं है, उसमें पीटीआई का चेयरमैन है। मैं ये भी आपको बता दूं, जिस टाउन में जो है वो आता है उसमें इलेक्टेड जो चेयरमैन है टाउन सदर टाउन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का, वो पीटीआई का उसमें जो है वो चेयरमैन है। तो इस वजह से ये हमने जो 13 टाउन्स को ये पावर डिवॉल्व की हैं, अच्छा उस पर कोई बात नहीं करता, और ये हवाई बातें करता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स तो पहले ही हैं। एडमिनिस्ट्रेशन किसको कहते हैं? डिवीजन को एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट को एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, वो तो पहले हैं। लोकल गवर्नमेंट इज सेपरेट। लोकल गवर्नमेंट भी नहीं सुन रहे हैं। वो अंजुम गिल साहब ने कहा जो होगा आपकी मुशावरत से होगा। आप इतने ज्यादा सीरियस हो गए, इसीलिए मैंने आपसे शो के शुरू में कहा था जो स्माइल है वो बरकरार रहनी चाहिए। आप तो गुस्से हो रहे हैं, खफा हो रहे हैं। आपको नाराज करके नून लीग कुछ नहीं करने वाली, ये भी अंजुम गिल साहब ने अभी कहा है। पहले भी हमने इनको समझाया था, कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में इन्होंने साइन किया था कि आप जो है वो पीसीओ जजेस को नहीं लेंगे और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनाएंगे। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में उन्होंने यही एग्री किया था। इन्होंने वो 18th अमेंडमेंट में नहीं आने दिया, और इनके वजीर आजम जो है वो 2 वजीर आजम जो है वो जुडिशरी ने निकाल दिए। इनको हमने पहले भी समझाया था कि डेमोक्रेसी के साथ खड़े हों। ये हमेशा जो है वो पीएमएल नवाज की ये रही है कि ये मुकर जाते हैं, और जो है वो अथॉरिटेरियन की तरफ जो है ज्यादा इनका झुकाव होता है। इनको फेडरल पार्लियामेंट्री सिस्टम को जो है वो उनको सिक्योर करना चाहिए, और ये मुल्क में मफाद में है। ये बातें करना कि जो है वो जो लोकल गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन तभी होगी जब आप उसको, हमने लोकल गवर्नमेंट को टैक्सेस दिए हैं, उनके अपने टैक्सेस हैं, उनकी अपनी गवर्नमेंट है। हमने कराची में 13 लोकल गवर्नमेंट, तो 13 टाउन म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है। जाहिर है लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम जो है वो आस्ता आस्ता फलता फूलता है, और ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है और फेडरल गवर्नमेंट का अपने पावर। और एनएफसी में जो ये बात करते हैं, एनएफसी में जो वार बजट है वो सेपरेट है, 2.5 ट्रिलियन है डिफेंस बजट। इनका जो सिविलियन एक्सपेंडिचर है वो 7 ट्रिलियन है, जो 3 डिफेंस बजट्स हैं। क्या फेडरल गवर्नमेंट का सिविलियन जो है वो एक्सपेंडिचर 3 डिफेंस बजट होने चाहिए? अच्छा, आप उसको जो है एक और चीज बताएं, आप इस सारी चीज को, अच्छा सेंटर साहब एक मिनट अलाउ मी, आप इस सारी चीज को सिर्फ और सिर्फ सिंध सेंट्रिक या पीपल्स पार्टी सेंट्रिक क्यों समझ रहे हैं? अभी देखें ना, अंजुम अकील साहब ने मिसाल केपीके की भी तो दी है कि केपीके जो है वो अपनी प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का किस तरीके से मिसयूज कर रहा है। कोई कख काम नहीं हुआ वहां पे, आप इसको अपनी तरफ से क्यों ले रहे हैं? देखिए, केपी की जो गवर्नमेंट है या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, वो अपनी प्रोविंशियल असेंबली को जवाबदेह हैं, अपने अवाम को जवाबदेह हैं, वो फेडरल गवर्नमेंट को जवाबदेह नहीं है। अगर फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के बीच में डिस्प्यूट है, वो तो कॉन्स्टिट्यूशन मैकेनिज्म दी हुई है कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट टू द एक्सक्लूजन ऑफ एवरी अदर कोर्ट शैल हैव ओरिजिनल जुरिसडिक्शन इन एनी डिस्प्यूट बिटवीन फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। वो भी वहां क्यों नहीं जाते? ये वहां डिस्प्यूट पे क्यों नहीं जाते? अगर डिस्प्यूट है, अगर ऐसी कोई चीज है इंटरप्रिटेशन कराने के लिए। लेकिन आप पार्लियामेंट्री जमहूरत या फेडरेशन को नुकसान पहुंचाने के लिए आप ऐसी बातें करते हैं जो माजी में तजुर्बा हो चुका है, वो नाकाम हो चुका है और मुल्क को नुकसान पहुंच चुका है। और ये बातें करते हैं कि सूबे जो है वो सूबे आपको जवाबदेह थोड़ी है, सूबे अपने अवाम को जवाबदेह है। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो पार्लियामेंट को जवाबदेह है, और एनएफसी जो है वो सूबों को फेडरल गवर्नमेंट पैसे थोड़ी देती है, एनएफसी देता है। एनएफसी में 8 सूबों के मेंबर होते हैं, 1 फेडरल गवर्नमेंट का होता है। फेडरल गवर्नमेंट को भी पैसे जो है एनएफसी देता है, सूबों को भी एनएफसी देता है। फेडरल गवर्नमेंट सूबों को पैसे नहीं देता, वो अपनी अपनी बजट अलग बनाते हैं। पाकिस्तान के विफाक को समझा जाए, ये समझते ही नहीं है कि पाकिस्तान का विफाक कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है और पार्लियामेंट्री जमहूरियत क्या है, और आवाम को बिल्कुल सही सर आ गई है समझ अंजुम वकील साहब को। लेकिन सर कुछ मुझे भी तो समझाए ना, मैं मतलब ऐसा आपकी तरफ भी जाना चाहती हूँ कमेंट के लिए, लेकिन पहले मुझे ये समझा दीजिए कि ये जो इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2026 जो कि आप सब ने मिलकर के फौरी तौर पर मंजूर करके नाफिजुल अमल भी कर दिया है कि जो इलेक्टेबल्स हैं उनके जो असासे हैं वो प्रिवेसी को मेंटेन रखते हुए, उनकी सिक्योरिटी को मेंटेन रखते हुए वो ज़रा छुपाए जाएंगे और सिर्फ 1 साल तक ही छुपाए जा सकते हैं। इससे सर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, ये तासुर जा रहा है कि जिस तरह जो अरकान है ना वो अपने आप को अकाउंटेबल नहीं ठहराना चाहते। पहले अकाउंटेबिलिटी को सिर्फ पीटीआई से जोड़ा जाता था कि पीटीआई चाहती है कि बाकी पूरी दुनिया अकाउंटेबल हो सवाई पीटीआई के, लेकिन इसके बाद तो ये तासुर जा रहा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी भी नहीं चाहती कि उनको अकाउंटेबल ठहराया जाए।
सेनेटर साहब, पार्लियामेंट को जो है वो यहाँ रस्म है कि उसको मलाइन किया जाता है, और उसमें ये नहीं है कि वो असासे जो है वो ये इलेक्टेबल नहीं है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के वो सिक्योरिटी के हवाले से या प्राइवेसी के हवाले से ये कहा गया है सिर्फ कि जो है वो 1 साल तक, बाकी 1 साल के बाद तो उनके वो ही ओपन होंगे, क्योंकि इसमें जो है वो काफ़ी एजेंसीज, काफ़ी जो मुल्क में जो है डिस्टेबलाइजेशन होती है वो भी इंफॉर्मेशन ले जाते हैं, और काफ़ी इश्यूज होते हैं। वैसे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव कितने अकाउंटेबल है, वो तो इलेक्ट होते हैं, वो इलेक्ट होना कोई जो है वो आसान काम थोड़ी है। दुनिया में जो है वो इलेक्शन जो है बड़ा डिफिकल्ट काम होता है, और वही अकाउंटेबिलिटी इलेक्शंस का सिस्टम जो है वो पैदा करता है। कोई और जो है वो करप्शन को खत्म नहीं करता, नहीं नैब ने किया है, नहीं एफआई से 1947 से। सिर्फ इलेक्टेबल जो अकाउंटेबिलिटी है, इलेक्टोरल अकाउंटेबिलिटी, वो ही करप्शन को और माल प्रैक्टिसेस को खत्म कर सकती है, क्योंकि पाकिस्तान में ये अमल जो है वो रुका रहा है। और अमेरिका में तो हर 6 महीने इलेक्शन होता है, लोकल गवर्नमेंट का, स्टेट का, गवर्नर का, सेनेटर का, हर 6 महीने इलेक्शन होता है। इवन वहाँ जजेस भी इलेक्ट होते हैं, पुलिस भी इलेक्ट होती है। तो जब तक आप पब्लिक अकाउंटेबिलिटी को जो है वो नहीं लाएंगे, तब तक जो है वो आप जो है इस मुल्क को जो है वो माल प्रैक्टिसेस से और करप्शन से साफ नहीं कर सकते। इस वजह से इलेक्शंस, इलेक्टोरल सिस्टम ये मुल्क के लिए लाजमी है। ठीक ये है, तो छोटी बात है कि 1 साल के अहमद साहब, आपकी पार्टी को लेकर के ना ऑलरेडी ये बड़ा ही स्ट्रॉन्ग परसेप्शन है कि खान साहब को भी आप देख लीजिए, वो कहते हैं कि जी हर कोई हिसाब दे, और कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी नून लीग ने बार बार हिसाब दिया, मतलब बार बार अपने जो डिटेल्स हैं फाइनेंशियल मामलात की वो बार बार दी हैं। लेकिन अब जब बात आती है ये इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2026 की, इसके ऊपर तो सभी जो है वो कंफर्टेबल हैं कि हाँ ठीक है भाई, क्योंकि हम अकाउंटेबल नहीं होना चाहते हैं तो ठीक है, हमारी प्राइवेसी आप इसको कह लीजिए, आप इसको सिक्योरिटी इशू कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, लेकिन इसके ऊपर सब कंफर्टेबल नजर आते हैं कि ठीक है जी 1 साल तक अगर आप नहीं बता सकते अपनी मामलात तो आप ना बताइए। इसके ऊपर आपकी क्या राय है सर? देखिए, ये जो असासों की आप उसको पब्लिक नहीं कर रहे हैं, और 1 साल की अभी 10.5 जो है 1 साल की आपने मुद्दत रखी है इन्होंने वहां पर। कोई आदमी गवर्नमेंट के बैठा हुआ जहां मर्जी हाथ मार जाए, जो मर्जी कर जाए, उसको पूछने वाले कौन है फिर? और वो 1 साल में तो कहां से कहां पहुंच जाएगा। 1 साल में आप उसको छुट्टी दे दें कि भाई आपके असासे जो है वो सामने नहीं लाए जाएंगे, तो वो किस शिद्दत से और किस तेजी से मल्टीप्लाई होंगे, इसका अंदाजा लगाया जा सकता है, या अंदाजा नहीं लगाया जा सकता है एक आम आदमी के लिए। लेकिन वन कैन थिंक अबाउट इट कि यहाँ पे जहाँ पे डेमोक्रेसी एक आपने नाम रखा हुआ है, जहाँ पे रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा है, जहाँ आजाद अदलिया का निजाम था, और जहाँ पे गुर्बत बेतहाशा है, जहाँ पे बिलो पॉवर्टी लाइन की परसेंटेज 50% तजावज कर गई है, वहां पे आप एक खास एक फ्रैक्शनल परसेंटेज को, जो अवामी नुमाइंदगान अपने आप को कहते हैं और अक्सर नहीं है उनमें से, वो इस तरह से अपने असासे जो है उनको छुपा के रखें, तो किस बात के वो अवामी नुमाइंदगान हुए, और किस बात की वो रिप्रेजेंटेशन है लोगों की, आवाम की। ये तो इतना खतरनाक खेल खेला जा रहा है पाकिस्तान के साथ। और इसको आप इसको साथ मिला के देखिए, इससे थोड़ा अर्सा पहले ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की रिपोर्ट को अभी तक पब्लिश नहीं किया गया, इसके बावजूद कि कॉन्स्टिट्यूशन रिक्वायरमेंट है, पार्लियामेंट में उसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए थी। क्या ये इसको नुमाइंदा हुकूमत कहेंगे आप किसी एतबार से? ये नुमाइंदगी है आवाम की इस तरह से? क्या आवाम ही का पैसा, उन्हीं के टैक्स का पैसा, उसको कौन खुद बुद कितना कर जाएगा, कोई पूछने वाला नहीं है। ये तो खतरनाक तरीन सूरत हाल जो है हमारे यहाँ पे। ये डेस्पोटिक जो सिस्टम बड़ी तेजी से उभर के सामने आ रहा है, इसको अगर हार्नेस ना किया गया, इसके ऊपर तवज्जो ना दी गई, तो ये तो पूरे का पूरा निजाम जो है ये घुन की तरह खा देगा, हमारे पूरे सिस्टम को तबाह कर देगा, और हो गया तबाह पहले ही। अंजुम अकील साहब, इतनी खतरनाक तरीन सूरत हाल आप लोगों ने मिलकर के क्यों क्रिएट कर दिया? वो कह रहे घुन की तरह खा गया है, क्या कर रहे हैं सर आप लोग? बात ये है कि जो टर्नओवर होता है वो 5 साल का होता है, और 1 साल के एग्जामिशन का कोई ये नहीं कि 1 साल में बंदा कोई अरबों रुपए बना ले। कहाँ से बना ले? 1 साल में तो हुकूमत स्टेबल नहीं होती,
تو کیبنٹ بنتی ہے، بنتے 2-3 مہینے گزرتے ہیں. یہ تو 1 سال اس لیے کہ چھوڑا گیا ہے کہ 1 سال میں جو ابتدائی طور پہ ہو غلطی ہے سکتا ہے وہ انجم عقیل صاحب کچھ لوگ ہوں جو بنا لیتے ہوں، آپ شاید نہ بنا پاتے ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کچھ لوگ بنا لیتے ہوں 1 سال میں بہت نہیں کچھ. کوئی جس طرح ابھی کہا گیا ہے جی کہ سب سے زیادہ احتساب ہماری عوام کرتی ہے، اور جب ایک آدمی الیکشن جیت کر آتا ہے تو پوری چھاننی جو ہے وہ پوری عوام اس کا احتساب کرتی ہے، اور اس پوری چھاننی میں چھن کے آتا ہے کہ یہ ایک آپ کو علم ہے کہ جب پیپر جمع ہوتے ہیں تو اس وقت مخالفین اس میں نکتہ چینیاں نکالنا شروع کرتے ہیں، اس وقت تلاشی شروع کرتے کہیں اس نے غلطی کی ہے، کوئی ایسا شو نہ کو کیا ہو اس نے، تو وہ اس کی نشاندہی کرتے ہیں. اس کے بعد جب بن جاتے ہیں تو اس کے بعد 1 سال کے اس لیے کہ کوئی بھی غلطی ہو سکتی ہے، کوئی کریکشن کی جا سکے. یہ نہیں کہ 1 سال میں آپ کھربوں پتی کما لیتے ہیں اور اس کے بعد باقی 4 سال. دیکھیں حکومت شروع جو بھی سینسیبل لوگ ہیں سمجھتے ہیں کہ حکومت شروع پہلے 3 مہینے تو اپنا ایک سیٹ اپ بناتی ہے اور ایک ٹارگٹ طے کرتی ہے، پھر آگے چلتی ہے. تو یہ تو ایک پتہ نہیں، وہ سب سے زیادہ جو بدقسمتی یہی ہے کہ ہمارے سیاسی لوگ ہی اپنے سیاسی لوگوں کو بدنام کرتے ہیں. حالانکہ مجھے آپ بتائیں کہ 1 سال کے بعد آپ وہ اس کے آپ اپنے احساس شو بھی کر سکتے ہیں، آپ پوچھ بھی سکتے ہیں کہ اس کے یہ احساس کیسے ہیں. تو 4 سال آپ کے پاس پڑے ہیں تو 1 سال میں کیا کر لے گا بنا. یہ ہر چیز پہ ہمارے سیاستدان ہی خود ہی کیچڑ جاتے ہیں اور پھر ہی اس میں سفر کرتے ہیں. آج دیکھ لیں جو کچھ حالات ملک کے اندر ہے کہ جو جس نے جو بویا وہی کاٹا. جس طرح پی ٹی آئی نے اپنے ٹنور گزارا اور جس طرح تمام سیاسی لوگوں کو کچلنے کی کوشش کی اور مختلف قسم کے الزامات لگائے، آج خود بھی وہی سفر کر رہے ہیں. اور یہی بات ہے کہ بالکل صحیح ہے کہ جمہوریت اگر چلتی تو یہاں یہ چانس بہت کم ہوتے کہ کوئی کرپشن ہوتی ہے. یہ جمہوریت چلنے نہیں دی گئی اس ملک میں. تو اس وقت اس میں سب سے زیادہ بڑا کردار سیاسی لوگوں کا ہے. اس لیے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم سیاسی لوگوں کو بھی اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے اور بات کرتے وقت سوچنا چاہیے کہ اس کے دورس اس کے ریئیکشن کا کیا ہوگا. دیکھیں وہاں تو سن رہی ہے آپ کو، وہاں تو آپ کو دیکھ رہی ہے. اب آپ کا کردار، آپ کی بول چال وہ ثابت کرے گی کہ آپ کیا ہیں. اب ایک سیاست میں بیٹھا شخص یہ کہہ رہا ہے کہ جی بہت زیادہ کرپشن ہو رہی ہے. بھائی کرپشن دکھائے نا کہاں پہ ہو رہی ہے. یہ ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں یہ جو ابھی نے ذکر کیا وہ ثابت کرے نا کون سی ہو. وہ ایک آڈٹ پیرا اس طرح آ گیا، آڈٹ پیرے آتے رہتے ہیں. جینوئن چیزیں اس طرح نہیں ہوتی، لیکن ایک نظام ہے، ایک ملک کا نظام ہے، چلتے میں 100 غلطیاں بھی کرتے ہیں. آج کل تو یہی حالات ہے کہ جو آدمی کوئی کام نہ کرے اس میں کوئی الزام نہیں ہے، اور جو کام کرے گا وہ ضرور غلطی کرے گا اس الزامات ہیں. اب دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت 4 سال 4.25 سال رہی، انہوں نے کچھ نہیں کیا. تو اس کے باوجود ان پہ بہت زیادہ الزامات ہیں لیکن کیا کچھ نہیں ہے. تو جو لوگ کرتے ہیں وہ ان پہ کوئی نہ کوئی غلطی بھی ہو جاتی ہے. تو اس لیے کہا گیا ہے کہ 1 سال کے لیے آپ ان احساسوں کو پبلک نہ کریں، پبلک کے حوالے نہ کریں، ڈسکلوز نہ کریں. تو یہ ایک چھوٹا سا اس میں مسئلہ ہے جس کو اتنا بڑا اٹھایا جا رہا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت چاہے پی ٹی آئی ہے، میں سمجھتا ہوں اب انہوں نے جو ان کے اپوزیشن لیڈر آ گئے ہیں سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی، ہمیں ان کو ویلکم کیا ہے، ان کو خوش آمدید کا ہے. اور میں سمجھتا ہوں بڑے منجے ہوئے تجربہ کار لوگ آئے ہیں، وہ انشاءاللہ ڈیموکریسی کو بہتر طریقے سے چلا کے لے کر جائیں گے آگے. اور ساتھ ساتھ جو ملک کے حالات ہیں ان حالات کو دیکھ کر ہم نے فیصلے کرنے، اور اس میں ہمیں حقیقت یہ ہے کہ آپس میں بہت زیادہ یکجہتی شو کر دکھانی نہیں ہوگی بلکہ دل سے کرنی پڑے گی تاکہ ہم آگے جا سکیں. بالکل بالکل. خاص طور پہ اس ٹائم پر سینیٹر صاحب جب ہمارے پرائم منسٹر جو ہیں وہ ورلڈ اکنامک فورم کے لیے سوئٹزرلینڈ گئے ہوئے ہیں، اور یہ وہاں پہ ایک اتنا بڑا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ دیگر ممالک کے جو قائدین ہیں وہ بھی آئیں گے. اینڈ دیٹ از دا ٹائم کہ پاکستان کے اندر جو ہے سب سے زیادہ جو ہے وہ آپ ریونیو لا سکتے ہیں، سب سے زیادہ بزنس لا سکتے ہیں. اینڈ آف کورس بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی جو ہیں وہ وہاں پر گئے ہوئے ہیں، obviously not together but separately. تو کیسے دیکھتے ہیں ان دوڑوں کو آپ؟ جی سینیٹر صاحب آپ سے پوچھ رہی ہوں. ہاں، میرے خیال میں یہ تو گورنمنٹ کی جو فارن پالیسی ہے اس پر کافی جو ہے وہ یہ جو وار تھی ہماری انڈیا کے ساتھ، اس کے بعد جو پاکستان کا گلوبل اسٹینڈنگ بڑھا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ گورنمنٹ کی جو فارن پالیسی ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اس دوران ہی گئے تھے
اپنا وفد لے کر، اس سے جو ہے وہ بڑا فرق پڑا ہے، اور پاکستان کی فارن پالیسی جو ہے وہ بڑی الائن ہوئی ہے، اور پاکستان نے اس میں کافی معاشی طور پر بھی جو ایگریمنٹس کیے ہیں ٹریڈ کے، انویسٹمنٹ کے مختلف ملکوں سے، اس سے ملک کی اکنامی میں ظاہر ہے جلدی میں تو نہیں لیکن بہتری آ رہی ہے، میکرو جو اکنامک کنڈیشنز ہیں، لیکن ہمیں چیلنجز بھی ہیں، چیلنجز ہے، لا اینڈ آرڈر ہے، اور اکنامی کو گروتھ کو آگے لے جانا ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے وہ پرائم منسٹر کی کافی کاوشیں ہیں، اور اس کو ماننا چاہیے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ اپنے پالیسیز کو الائن کرتے ہیں، اور ملک کے لیے، وفاق کے لیے، اور ملک کے جو ہے وہ ترقی کے لیے، تو میرے خیال میں پرائم منسٹر کا جو دورہ ہو یا بلاول بھٹو زرداری صاحب کا، وہ اس سے ملک کو فائدہ ہی پہنچے گا۔ اور دیکھیں جو ہے وہ فارن پالیسی، ڈیفنس پالیسی ملک کی سپورٹ کرتی ہے وفاق کو، کہ جو ہے وہ ہمارے ہاں جو ہے وہ پیسفل کنڈیشنز ہوں، اور اکنامک جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو اور انویسٹمنٹ ہو، اس کے لیے جو ہے وہ موجودہ گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے کنڈیشنز جو ہے وہ تیار ہیں۔ تو ایون آرمڈ فورسز بھی جو ہے وہ لائے عمل، ان کا بھی یہ ہے کہ جو ہے وہ ٹیررزم کو ختم کیا جائے، تاکہ پیسفل کنڈیشنز میں جو ہے وہ باہر کی جو ہے انویسٹمنٹ آ سکے، اور جو ہے وہ ملک ترقی کر سکے۔ سب کا جو ہے پرپز ایک ہی ہوتا ہے، لیکن اسٹریٹجی میں جو ہے وہ فرق ہوتا ہے، اور تھوڑے بہت ڈفرینسز ڈیموکریسی میں رہنے بھی چاہیے، ایسے نہیں کہ جو ہے سارے ون پیج پر کبھی ڈیموکریسی میں نہیں ہوتے۔ تو میرے خیال میں یہ ہمارے لیے صحیح ہے کہ مختلف چیزوں پر ڈبیٹ بھی ہوتی رہتی ہے، اور جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ امپرومنٹ کے لیے مختلف شعبوں میں جو ہے وہ تبادلہ خیال بھی ہوتا ہے، لیکن جو بیسک چیزیں ہیں ان کو ٹچ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے جو ہے وہ ملک کو نقصان پہنچتا ہے، وفاق کو نقصان پہنچتا ہے۔ اور جو ملک میں ڈائلاگ کی صورتحال ہے، جیسے انجم عقیل صاحب نے کہا یا احمد اویس صاحب، کہ ملک میں جو ہے وہ جو اپوزیشن لیڈرز جو مقرر کیے گئے ہیں، اس سے جو ہے وہ بالکل ان کو گورنمنٹ نے بھی ویلکم کیا ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ویلکم کیا ہے کہ ان کی اپائنٹمنٹ، کیونکہ اپوزیشن کے بغیر تو آپ جو ہے وہ پارلیمنٹ کمپلیٹ نہیں ہوتی، تو ٹھیک ہے، یہ ان کی اپائنٹمنٹ ایک خوشائندہ عمل ہے، اور اس سے چیزوں کو آگے بڑھنا چاہیے، اور چلیے ملک میں جی، جو انفنشڈ پوائنٹ ایجنڈا آ ہے گیا، ڈیموکریسی کی، اور الٹیمیٹلی آل از ویل دیٹ اینڈز ویل۔ تو یہ دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو۔ مہمانوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ ملاقات کریں گے، اللہ حافظ۔